बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। माइक्रोटिक राउटर बोर्ड में आज हम अपने यूज़र को टिकटॉक की स्पीड अलग से देना सीखेंगे। फ़र्ज़ करें कि आपने अपने किसी क्लाइंट को 2 MB की स्पीड दी हुई है, तो जब वो यूट्यूब, ट्विटर, इंस्टाग्राम या फेसबुक या कोई भी वेबसाइट यूज़ करता है तो उसको 2 MB स्पीड मिलेगी। यानी पैकेज उसका 2 MB है तो ऑल वेबसाइट पे उसको 2 MB स्पीड मिलेगी, सवाए ये टिकटॉक के। जब वो टिकटॉक पे जाएगा, टिकटॉक को यूज़ करेगा तो उसको 4 MB स्पीड मिलेगी। तो किस तरह से हमने ये अप्लाई करना है, चलते हैं अपने माइक्रोटिक पे और माइक्रोटिक को ओपन कर लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी इसको कॉन्फ़िगर करना सिखाया है, उसी तरह आपने इसको कॉन्फ़िगर कर लेना है। जिस मेरे भाई ने इसकी कॉन्फ़िगरेशन की वीडियो नहीं देखी, मेरे चैनल पर पड़ी है, वो जाके देख सकता है। ये इसके अंदर एक मैंने यूज़र जो है वो बनाया हुआ है, उसको मैं यहाँ पे जाके ना डायल कर लेता हूँ। अली नाम का यूज़र है और उसका पासवर्ड लगा लेता हूँ। लें जी, ये देखें, ये कनेक्ट हो गया। अब आपको स्पीड भी मैं जाके चेक करवा देता हूँ। स्पीड टेस्ट पे जाके ना ये देखें, ऑलमोस्ट 2 MB स्पीड मिल रही है इसको। तो चलते हैं अब अपने माइक्रोटिक के अंदर। माइक्रोटिक को ओपन कर लेना है। आईपी के अंदर जाके आपने चले जाना है फायरवॉल के अंदर। फायरवॉल में जाने के बाद आपने लेयर 7 प्रोटोकॉल के अंदर जाना है। ये कभी कभार ऐसे हो जाता है, आपने परेशान नहीं होना। आपने लेयर 7 प्रोटोकॉल के अंदर चले जाना है, ठीक है। फिर से मैं आपको करके दिखा देता हूँ। आईपी के अंदर, उसके बाद फायरवॉल, लेयर 7 प्रोटोकॉल, प्लस पे आ जाना है और यहाँ पे आपने नेम रख लेना है, टिकटॉक रख लें। और यहाँ पे आपने एक स्क्रिप्ट ऐड करना है जो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। उसको आपने कॉपी कर लेना है और यहाँ पे ला के आपने पेस्ट कर देना है। अप्लाई, ओके। आईपी के अंदर फायरवॉल, ये देखें, ये लेयर 7 प्रोटोकॉल के अंदर ये ऐड हो गया। अब उसके बाद आपने मैंगल के अंदर आ जाना है, प्लस पे क्लिक करना है आपने और उसके बाद एडवांस पे चले जाना है आपने। एडवांस पे जाने के बाद ये लेयर 7 प्रोटोकॉल है, यहाँ पे आके आपने टिकटॉक को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसकी कॉन्फ़िगरेशन सेम आपने की हुई है, आपके यूज़र चल रहे हैं तो आपने ये वाला रूल अप्लाई आप कर सकते हैं, कोई भी इशू नहीं आएगा इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे टिकटॉक को आपने सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपने चले जाना है एक्शन के अंदर। यहाँ पे जाके आपने सेलेक्ट कर लेना है ऐड मार्क मार्क कनेक्शन को, और न्यू कनेक्शन मार्क के अंदर जाके आपने लिख लेना है टिकटॉक अंडरस्कोर कॉन, और इसको कर दें आप अप्लाई एंड ओके। फिर आपने प्लस पे आ जाना है और जनरल पे चले जाएं। यहाँ पे जाके मार्क कनेक्शन के अंदर आपने वो जो मार्क कनेक्शन बनाया है ना, ये कौन कनेक्शन, टिकटॉक कनेक्शन अंडरस्कोर कनेक्शन, ठीक है ना, इसको आपने सेलेक्ट कर लेना है और एक्शन के अंदर जाके यहाँ पे जाके आपने मार्क पैकेट, ये रहा मार्क पैकेट, इसको सेलेक्ट कर लेना है और न्यू पैकेट मार्क के अंदर जाके आपने नेम रख लेना है टिकटॉक अंडरस्कोर PKT रख लेते हैं, ठीक है। और ये पास थ्रो पे ये इसका चेक आपने हटा देना है, इसको अप्लाई एंड ओके कर दें। ये ले आपके जो ये रूल था आपका एक जो लग गया, 2 मैंगल के अंदर थे और एक लेयर 7 प्रोटोकॉल के अंदर था, ठीक है। इसको यहाँ से हम क्लोज कर देंगे
اور سمپل آپ نے چلے جانا ہے کیوز کے اندر، یہاں پہ آ جانا ہے آپ نے، پلس پہ آ جانا ہے آپ نے. اور اس ایک چیز میں آپ کو یہ کلیئر کر دوں، جب آپ نے یہ یوزر ڈائل کرنا ہے نا تو آپ چلے جائیں پی پی او کے اندر اور انٹرفیس پہ جا کے یہ جو علی یوزر آپ نے ڈائل کیا ہے نا، یہ دیکھیں اس کو ریموٹ ایڈریس کون سا مل رہا ہے، یہ والا. اس کو آپ نے یہاں سے کر لینا ہے کاپی اور چلے جانا ہے آپ نے سیکرٹ کے اندر. یہاں پہ جانے کے بعد یہ ریموٹ ایڈریس کے اندر جا کے آپ نے اس کو اسٹیٹک دے دینا ہے، ٹھیک ہے. اور یہاں پہ لوکل ایڈریس لکھنا ہے تو ٹھیک ہے، لوکل ایڈریس کون سا ہے، آئی پی کے اندر جائیں اور ایڈریس کے اندر جا کے یہ لین کا ایڈریس جو ہے اس کو آپ یہاں سے کاپی کر لیں. لکھنا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں لکھنا تو کوئی ایشو نہیں ہے، میں ویسے لکھ دیتا ہوں. یہ جو اسٹیٹک آئی پی دیا ہے نا، جب بھی یہ والا یوزر علی نام کا جو ہے یہ کنیکٹ ہوگا نا تو اس کو یہی آئی پی ملے گا. اس کو یہ ہم پھر سے کاپی کر لیتے ہیں، اپلائی اوکے. اور یہاں پہ جا کے آپ نے یہ جو کیوز آپ نے اوپن کیا ہے، ٹھیک ہے، پھر سے میں کر دیتا ہوں. کیوز کے اندر جا کے پلس پہ آ جانا ہے اور یہاں پہ جنرل پہ جا کے یہاں پہ ٹارگٹ پہ جا کے وہ جو آپ نے کاپی کیا تھا اس کو پیسٹ کر دینا ہے ایڈریس کو. اور یہاں پہ اس کا نیم رکھ لیں، علی نیم تھا، علی ٹک ٹاک کر لیں، چلیں علی ٹک ٹاک. اور اس کے بعد یہاں پہ میکسیمم لمٹ آپ نے دے دینی ہے 4 MB، اور یہاں پہ بھی جا کے 4 MB دے دینی ہے. ایڈوانس پہ جا کے یہاں پہ آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے مارک ٹک ٹاک انڈرسکور PKT، اپلائی اینڈ اوکے. اور اس کو پکڑ کے آپ نے یہ ٹاپ پہ لے جانا ہے، ٹھیک ہے. اور اس کو اوپن کر لیتا ہوں میں، اور یہاں پہ جا کے ٹریفک کے اندر میں گوگل کروم کو اوپن کرتا ہوں اور یہاں پہ لکھتا ہوں ٹک ٹاک. یہ ٹک ٹاک آ گئی اور یہ دیکھیں پیکٹ چلنے سٹارٹ ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں یہ پیکٹ جو ہے وہ چلنے سٹارٹ ہو گئے ہیں. میں اس کو تھوڑا سا چھوٹا کر لیتا ہوں اور آپ یہ دیکھیں اوپر چیک کر لیں، آپ کو سپیڈ جو ہے یہ 4 MB ملے گی. یہ دیکھیں 4 MB. پھر سے میں جاتا ہوں، جیسے جیسے اسکرول ڈاؤن کرتا جاؤں گا نا آپ کو یہ شو ہو جائے گی اوپر. یہ دیکھیں آلموسٹ، یہ دیکھیں 4 MB. اور جو ہی میں چلا جاؤں گا سپیڈ ٹیسٹ، اس کو میں بند کر دیتا ہوں اور چلیں یوٹیوب پہ چلا جاتا ہوں میں. یوٹیوب پہ آ جاتا ہوں اور یہاں پہ کوئی بھی ویڈیو پلے کر لیتا ہوں میں. چلیں یہی ویڈیو کر لیتا ہوں میں. یہ دیکھیں یہاں پہ پیکٹ اب نہیں شو ہو رہے آپ کو، ٹھیک ہے. تو میں اپنے یوزر پہ چلا جاتا ہوں جو ہم نے کنیکٹ کیا تھا علی، اور اس کے یہ دیکھ لیں یہاں پہ یہ اس کو 2 MB سپیڈ مل رہی ہے. تو اس طرح سے کر کے آپ اپنے جو بھی کلائنٹ ہیں آپ کے ان کو ٹک ٹاک کی سپیڈ اگر تو آپ 1 MB دینا چاہتے ہیں تو یہاں پہ جا کے آپ نے کیوز کے اندر جانا ہے، یہاں پہ آپ نے 1 MB کر دینی ہے اور یہاں پہ بھی 1 MB کر دینی ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نے اس کو 3 MB دینی ہے یا 700 KB دینی ہے، جتنی بھی دینی ہے وہ آپ کی مرضی ہے. پیکج کے علاوہ آپ یہ اپنے ٹک ٹاک کی سپیڈ کو ہر کلائنٹ کے لیے آپ سائن کروا سکتے ہیں. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ یہ یہاں پہ آپ پول سلیکٹ کر لیں، ٹھیک ہے، 10 20 30 آئی پی ایڈریس جو ہیں ان کے اندر اندر جتنے بھی آپ کے یوزر کلائنٹ آئیں گے ان سب کو سپیڈ جو ہے ٹک ٹاک کی 4 MB ملے گی، اور پیکج جو ہے وہ 2 MB کا ہی جو ان کا چل رہا ہے وہی ملے گا، ٹھیک ہے. ایک چیز میں اور آپ کو بتا دوں، یہ جو اس کے اندر کنفیگریشن کی ہے نا وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں جسٹ پی پی او جو ہے نا اس کو میں نے یہ کنفیگر کیا ہے اس کے اندر.
آپ نے سیم اسی طرح کنفیگر کر لینا ہے. علی یوزر تھا میرا, اس کو میں نے 2 MB کی سپیڈ سائن کی ہوئی ہے, ٹھیک ہے نا. اس طرح آپ اپنے کلائنٹ کو جیسے چاہیں ڈی ایس سی پی کی اپنے سرور کنفیگر کرنا ہے, ہاٹ اسپاٹ کا کرنا ہے, سیم اس کا سسٹم یہی ہے, ٹھیک ہے نا. پروسیجر یہی ہے, آپ نے صرف ریموٹ ایڈریس کو کاپی کرنا ہے اور کیوز کے اندر جا کے آپ نے یہاں پہ پیسٹ کر دینا ہے, اور کوئی بھی کام نہیں کرنا. امید کرتا ہوں سمجھ آ گئی ہوگی آپ کو. تھینک یو فار واچنگ. دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.